मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात सुनने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 5 चीज़ों को 5 चीज़ों से पहले गनीमत समझो। 5 चीज़ों को 5 चीज़ों से पहले गनीमत समझो। गनीमत क्या होता है? गनीमत कहते हैं जब मैदान जिहाद में फ़तह मिलती है, दुश्मन जो माल छोड़ के जाता है उसको जल्दी जल्दी जमा किया जाता है कि ये मौका हाथ से निकलना है। तो आपने फरमाया 5 चीज़ें ऐसी हैं जो गनीमत की तरह हैं। गनीमत में एक तो जल्दी की जाती है, दूसरा गनीमत फ्री पकड़ के माल को कहते हैं। तो किसी यूज लैंग्वेज इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन फ्री कहने में वो मज़ा नहीं है जो साथ में पॉकेट लगाने में आता है। क्या है? देखो, दुकानदार जब कोई चीज़ आपको बेचता है, कहते हैं फ्री में ले जाओ, तो इतना लेने का दिल नहीं चाहता। लेकिन अगर वो कहे बिल्कुल फ्री पॉकेट का माल है, तो फिर नहीं भी दिल चाहेगा। तो दिल ये पॉकेट जो है ना, फ्री में मुबालगा पैदा करने के लिए, थोड़ी सी अब्यूज लैंग्वेज तो है, लेकिन इसका कोई ऑल्टरनेट लफ्ज़ नहीं है हमारे पास। तो गनीमत का जो माल है वो क्या होता है? फ्री। क्या ख्याल है? फ्री पॉकेट कहते हैं ना, माल गनीमत है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 5 चीज़ें ऐसी हैं जो गनीमत हैं। क्या मतलब? कुदरत की तरफ से फ्री पॉकेट में, बोलो भाई, मिली हुई। लेकिन इसके बाद 5 चीज़ें और ऐसी हैं, वो 5 चीज़ें तुमसे ये 5 चीज़ें छीन लेंगी। तो उससे पहले क्या करो? इनको गनीमत समझो, इनसे फ़ायदा उठा लो। कोई नेमत आपको मिलती है, बहुत आला नेमत हो, लेकिन आपको पता हो भाई ये बयान रिकॉर्डिंग में ऐसा ना हो कि ना आ रहा हो, फिर आधा बयान आता है आधा नहीं आता। अच्छा, कई दफ़ा ऐसा होता है कि बयान शुरू करता हूँ वो आता ही नहीं, आखिर से आ रहा होता है। लोगों को सुन रहे होते हैं ना लाइव, उनको समझ में नहीं आता है बात क्या, फ्री पॉकेट की बात शुरू कहाँ से। तो जो बाज़ नेमतें बहुत बड़ी होती हैं, लेकिन उसको हासिल करने के लिए आपके पास टाइम, बोलो भाई, महदूद, कि उस टाइम के अंदर अंदर हासिल करनी है, फिर ख़त्म हो जाएगा टाइम। वो 5 चीज़ें क्या हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शबाबका क़ब्ल हरमिक, जवानी को गनीमत समझो बुढ़ापे से पहले। ये जवानी फ्री में मिली है, इसके हमने अल्लाह को पैसे, बोलो भाई, हर एक को मिलती है, और बिल्कुल फ्री पॉकेट की। बुढ़ापा फ्री पॉकेट नहीं, बाज़ दफ़ा वो अपनी हमाकतों से आ जाता है जल्दी, लेकिन जवानी किसी अपने कारनामे की वजह से नहीं आती। जाती तो अपनी हरकतों की वजह से है, लेकिन आती जो है वो अल्लाह की तरफ से। हर एक पर जवानी लाजमी आएगी। तभी बहुत से लोग सेहत बर्बाद करने के बहुत सारे काम करते हैं, बीमार फिर भी नहीं होते। तो उनको डॉक्टर हकीम यही बोलते हैं कि अभी जवानी है तो सरवाइव कर रहे हो, थोड़ा सा बुढ़ापा आने दो। तो पंजाब वाले कहते हैं लग पता जाएगा, और उर्दू के में कहते हैं पता चल जाएगा। थोड़ा सा टाइम गुजरेगा तो पता चल जाएगा। सिगरेट पी रहे हैं, पी लो भाई, थोड़ी सी उम्र ज़्यादा होगी तो लग पता चल जाएगा। तो वो जवान आदमी की जो सेहत है ना, वो उसका जो खून की गर्मी है, बहुत सारी चीज़ों को खुद ब खुद कंट्रोल कर लेती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस जवानी को गनीमत समझो क़ब्ल हरमिक, बुढ़ापे से पहले। गनीमत समझने का मतलब क्या है वो मैं अभी आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह। पहले मैं इस हदीस का तर्जुमा मुकम्मल कर दूं। फरमाया, सिहतका क़ब्ल फ़राग़िक,
صحت کو غنیمت سمجھو، صحتک قبل سقمک، صحت کو غنیمت سمجھو بیماری سے، بولو بھائی، پہلے. صحت کو غنیمت سمجھو بیماری سے پہلے. کیا مطلب؟ ہر صحت کے بعد بیماری بھی ہے، ہمیشہ ایسے نہیں رہو گے جیسے نظر آ رہے ہو. فراغک قبل شغلک، فراغت کو غنیمت سمجھو مشغول ہونے سے پہلے. جتنے فارغ آج ہو کل اتنے فارغ نہیں ہوگے. مصروفیتیں جیسے جیسے ٹائم گزرے گا مصروفیتیں بڑھتی چلی جائیں گی. جو ٹائم اللہ نے آج آپ کو دیا ہے وہ ٹائم کل آپ کے پاس نہیں ہوگا. غنا کا قبل فقرق، دولت کو غنیمت سمجھو غربت سے پہلے. اگر اللہ نے پیسہ دیا ہے تو اس کا امکان بہرحال موجود ہے کہ یہ پیسہ آپ سے فیوچر میں چھن جائے. اور آخر میں فرمایا حیات کا قبل موتک، زندگی کو غنیمت سمجھو موت سے پہلے. کچھ بھی نہیں ہو تو زندگی تو ہے نا. ممکن ہے کوئی غریب کہہ سکتا ہے کہ یہ تو حکم دیا جا رہا ہے کہ دولت کو غنیمت سمجھو غربت سے پہلے، تو میں تو ویسے ہی غریب ہوں تو میرے پاس غنیمت سمجھنے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں. بیمار آدمی کہہ سکتا ہے کہ صحت کو غنیمت سمجھو بیماری سے پہلے. وہ کہے میرے پاس تو صحت، بولو بھائی، ہے ہی نہیں، تو میں کہاں سے؟ تو میرے بارے میں تو یہ بیان ہے ہی نہیں، یہ حدیث میرے بارے میں ہے ہی نہیں. مصروف آدمی کہہ سکتا ہے کہ یہ تو آ رہا ہے کہ جو فارغ ہو وہ مصروفیت سے پہلے اس فراغت کو غنیمت سمجھے. میرے پاس تو فراغت ہے ہی کوئی نہیں. کیا خیال ہے بھائی؟ ہے ہی کوئی نہیں. اور جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو. بوڑھا کہہ سکتا ہے یہ جوانی میں حدیث سن لیتے تو کوئی فائدہ تھا، جوانی تو اب ہے ہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے نا، ہے ہی کوئی نہیں. پنجاب والے اس طرح کہتے ہیں، ہے ہی کوئی نہیں. تو اب میرے بارے میں تو یہ حدیث ہے ہی کوئی نہیں. تو اس لیے آخر میں نبی نے فرمایا حیاتک قبل موتک. ایک چیز تو ہے نا زندگی، چلو بڑھاپا بھی ہے، بیماریاں بھی ہیں، غربت بھی ہیں، زندگی ہے، یہ بھی تھوڑے دنوں میں ختم ہو جاؤ. تو اسی کو غنیمت سمجھ لو. غنیمت سمجھنے کا ایک مطلب صحیح ہے اور ایک مطلب غلط ہے. پہلے میں غلط مطلب بتاتا ہوں کہ اس حدیث کو غیر مسلم بھی مانتے ہیں. حدیث کے الفاظ کو نہ بھی مانے، اس حدیث کا جو مفہوم ہے وہ تو غیر مسلم بھی مانتے ہیں نا بھائی. غیر مسلموں کے جو والدین ہیں وہ بھی اپنے بچوں کو اسی الفاظ میں نصیحت کرتے ہیں، بیٹا آج کل فارغ گھوم رہے ہو، بعد میں بزی ہو جاؤ گے، ابھی فراغت میں یہ کام کر لو. کہتے ہیں نا بھائی ابھی صحت مند ہو، بیماری تو ہر ایک پر آتی ہے، تو یہ کام کر لو. تو حدیث کا جو الفاظ ہیں ان سے کسی کو اختلاف، بولو بھائی، نہیں ہے. تو سوال پیدا ہوتا ہے پھر ہمیں یہ بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے کہ کس چیز کو غنیمت سمجھے کس کو غنیمت نہ سمجھے. یہ تو گورے بھی یہی کہتے ہیں نا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بھائی گورے بھی یہ کہتے ہیں، سارے والدین اپنے بچوں کو یہی کہتے ہیں، جتنے ٹیچرز اپنے شاگردوں کو یہی کہتے ہیں. تو یہ نبی نے یہ بات بتانے کے لیے اللہ نے پیغمبر کو دنیا میں بھیجا، اس کی ضرورت بظاہر ہمیں معلوم نہیں ہوتی. یہ تو کامن سینس کی بات ہے. کیا ہو گیا بھائی؟ میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ بھائی یہ کامن سینس کی بات ہے نا کہ یہ جو ہر آدمی کہتا ہے کہ ان کو غنیمت سمجھنا چاہیے، اور پاگل سے پاگل کو بھی پتہ ہے کہ صحت ہمیشہ نہیں رہتی، جوانی ہمیشہ نہیں رہتی، ایک دن آتا ہے ریٹائر بھی ہوتا ہے انسان. تو اللہ نے یہ بات سمجھانے کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا کہ لوگوں کو بتائیں کہ 5 چیزوں کو کیا سمجھیں؟ غنیمت. تو یاد رکھو اس میں اختلاف نہیں ہے کہ 5 چیزوں کو غنیمت سمجھنا چاہیے. 5 چیزوں کو غنیمت سمجھنے کا مطلب کیا ہے؟ یہ مطلب اور وہ مطلب جو گورے بتاتے ہیں، ان دونوں مطلبوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے.